السلام ورحمة الله، خير ازي عم تشتاكي يي نزاف كاي لعكا نازلة هي دي سكت لايت يعني كي كافي يهاں پر شکایت ہے 6 گھنٹے کی لگ جاتی ہے لیکن ان دنوں میں بھی لائٹ نہیں جا رہی تو مسئلہ یہاں پر جو آبادیاں ہیں زیادہ طالب علم ہیں جن کا تعلق پاکستان کے ہر علاقے سے ہیں نزلہ نجف الاشرف عراق التماس دعا